عليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأزاليل أبي القاسم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. میں نزدیک و دور کے احباب کا شکر گزار ہوں کہ وہ اتنی دل دہی اور اتنے انہماک سے ان تقریروں کو سن رہے ہیں. مجھے خود میری کوتاہیوں کا علم ہے، اپنی کم مائگی کو جانتا ہوں، اور دل یہ چاہتا ہے کہ اس فریضے کو ادا کرتے ہوئے بہر صورت قرب تمام حاصل رہے،
اس بارگاہ سے جہاں عطائے فیض میں کمی نہیں اور جہاں سائل کبھی محروم نہیں جاتا، میں بھی اس کی درگاہ میں سوالی ہوں اور بھیک مانگ رہا ہوں، ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما، میرے علم میں زیادتی فرما. اور اس کے بعد آج جبکہ ہم پانچویں شب تک پہنچ چکے ہیں ماہ مبارک کی، چاہتے یہ ہیں کہ تھوڑا سا وقت باوجود میری علالت اور ناسازی مزاج کے میں آپ سے مانگوں اور مختصر سے لفظوں میں سورہ زمر کی، جو کلام مجید کا 39واں سورہ ہے، اس کی پہلی آیت کا ترجمہ کروں. شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. لغت میں اسم کے معنی ہی نشانی کے ہیں، اسم کے معنی ہی نشانی کے ہیں. اور معصوم کی زبان سے اسم کی تفسیر یہ ادا ہوئی ہے کہ صفت الموصوف، موصوف کی صفت ہے اسم. یہ بڑا علمی مسئلہ ہے، فلسفیانہ مسئلہ ہے. ماں باپ بچے کا جو نام رگ دیتے ہیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بڑے ہو کر خود وہ نام اپنے اثرات اس بچے میں پیدا کرنے لگتا ہے، اور اس طرح وہ نام موصوف کے لیے صفت بن جاتا ہے. تو اسم صفت موصوف ہے، مگر لغت میں نشان ہے. مطلب یہ کہ نشان اللہ کا ہے میرے سراسر وجود پر، میری ہستی کی پیشانی پر اس کی بندگی کا نشان موجود ہے، جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. عموماً زراعت پیشہ لوگ اپنے اپنے مویشیوں کو پہچانت کے لیے داغ دیتے ہیں، نشان لگاتے ہیں، یہ ان کی ملک ہے، یہ ان کی ملک ہے. تو ہماری پیشانی وجود پر اللہ کا ایک نشان لگا ہوا ہے کہ ہم کسی کی ملک نہیں ہیں، تیری ملک ہے اور تجھی سے متعلق ہیں. اسی لیے کہا گیا کہ جب انسان کہتا ہے کہ انا للہ، تو گویا وہ اقرار کرتا ہے کہ میں اس کی ملک ہوں. جب انسان کہتا ہے انا للہ، تو اقرار کرتا ہے کہ اس کی ملک ہوں. اقرار ہونا بالملک. اور جب ہم کہتے ہیں الیہ راجعون، تو اقرارنا بالحلک، اے لام کا، وہ ملک ہے یا حلک ہے، یعنی ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم کو رہنا نہیں ہے، ہم کو ہلاکت کی طرف جانا ہے. ہم تیری ہی ملک ہے، تیرے حکم کے تابع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کام کی باتیں یاد رکھ لیجئے. معصوم نے فرمایا، یہ چند جملے بڑے توجہ سے سنیں،
جب کام شروع کرو کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب کام ختم ہو جائے کہو الحمدللہ رب العالمین. جب کوئی چیز درمیان میں رکاوٹ بن جائے کہو لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اور اس طرح سے جب کوئی مصیبت آئے تو کہو انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ چند جملے معصوم فرماتے ہیں کہ ہر وقت یاد رہے، آغاز کار پر کچھ، انجام کار پہ کچھ، زحمتوں پر کچھ، مصیبتوں پر کچھ، مگر اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے ایک جملہ ہے جو کبھی نہ بھولو، اس سے بیٹھتے چلتے پھرتے بے اختیار کہا کرو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. سب کچھ یہی لا الہ الا اللہ ہے. دین کا آغاز ہے، دین کا انجام ہے، ہماری ابتدا ہے، ہماری انتہا ہے. مگر یہ لا الہ الا اللہ اخلاص چاہتا ہے، اخلاص چاہتا ہے. میری شہزادی ختمی مرتبت کی اکلوتی بیٹی فاطمہ زہرا نے جب خطبہ دیا تو اس خطبے میں خداوند علی اعلی کی تعریف کی، الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما اکرم. طویل خطبہ ہے، اس منزل پہ پہنچی، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ سوا اس کے کوئی خدا نہیں ہے. کلمتن جعل الاخلاص تاویلہ، یہ وہ کلمہ ہے جس کی تاویل اخلاص میں، اخلاص میں تاویل ہے لا الہ الا اللہ کی. اگر اخلاص نہیں ہے تو لا الہ الا اللہ نہیں ہے، ورنہ قاتل قتل کرنے والا بھی لا الہ الا اللہ کہہ رہا تھا، قتل ہونے والا بھی لا الہ الا اللہ کہہ رہا تھا. دونوں میں فرق ظاہر ہے، ظاہر ہے کس کو قبول کیا کس کو رد کیا یہ آپ بہتر جانتے ہیں. اذان صبح عاشور دونوں طرف ہوئی، دونوں طرف ہوئی، عمر سعد کے لشکر میں بھی ہوئی، یہاں علی اکبر نے بھی اذان دی، وہاں بھی لا الہ الا اللہ، یہاں بھی لا الہ الا اللہ. مگر اخلاص بندگی کا تقاضا کچھ اور ہے، اخلاص بندگی کا تقاضا کچھ اور ہے. ارشاد فرماتی ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کلمۃ جعل الاخلاص تاویلہا، ایک ایسا کلمہ ہے جس کی تاویل اخلاص میں ہے. یعنی جو سمجھ میں نہیں آتا بغیر اخلاص کے، یعنی جس کا باطن اخلاص ہے، جس کی معنویت اخلاص ہے، جس کے پردے میں اخلاص ہے، جس کے حجاب کے اڑ جانے کے بعد اخلاص معلوم ہوتا ہے کہ کچھ نہیں سوا تیرے، گھر نہیں، در نہیں، لشکر نہیں، عسکر نہیں، بھائی نہیں، بیٹا نہیں، بہنیں نہیں، وطن نہیں، لا الہ الا اللہ، نہیں میں خود نہیں، لا الہ الا اللہ. تو یہ اخلاص کی منزل ہے اور یہ ہر کس اور ناقص کے لیے نہیں ہے. ارشاد فرماتے ہیں حلال مشکلات پہلا خطبہ ہے، اول الدین معرفته، دین کا آغاز اس کی معرفت ہے. کمال و معرفت ہی توحیدہ، اس کی معرفت کا کمال اس کی توحید ہے.
وہ کمال و توحید ہی الاخلاص اللہ، اور توحید کا کمال یہ ہے کہ اس ذات گرامی سے اخلاص پیدا ہو، اخلاص پیدا ہو، یعنی تو اب تیرا غیر نہیں، اب تیرا غیر نہیں، تو تیرا غیر نہیں، بس یہی تھوڑا سا فرق ہے جس کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ تو اور تیرا غیر نہیں، یعنی اگر تو حکم دے دے کسی کے لیے تو وہاں وہ مٹی کا پتلا صحیح مگر سجدہ لازم، تو حکم دے دے اور وہ چار دیواریں صحیح مٹی کی مگر طواف لازم، تو حکم دے دے اور ایک سیاہ پتھر صحیح مگر احترام لازم، اور اس میں یہ سمجھنا لازم کہ مقدرات اولین و آخرین کو روز ازل اس پتھر میں رکھ دیا گیا ہے، وہاں بوسہ دینا لازم، تو حکم دے دے تو اپنی حالت کو بدلنا لازم، یعنی تو حکم دے اور میں عقل سے سوچوں تو جہاں عقل آئی اخلاص گیا. نعرہ تکبیر، میری باتیں آپ سمجھ رہے ہیں، جہاں عقل سے آپ نے سوچنے کی کوشش کی وہ اخلاص گیا. اب عقل کی تعریف بھی سن لیجئے، العقل لمراسم العبودیہ لا لادراک کنہ الربوبیہ. عقل اس لیے نہیں دی گئی کہ آپ ربوبیت کی کھوج لگائیں کہ تو خدا ہے تو کب سے ہے، تو خدا ہے تو کیوں ہے، نہیں، عقل دی گئی ہے کہ عبدیت کے راستوں پر چلو، بندگی کی راہوں پر چلو. العقل لمراسم العبودیہ لا لادراک کنہ الربوبیہ، اس لیے عقل نہیں دی گئی کہ آپ ربوبیت کی کھوج لگائیں اور ربوبیت کی فکر کریں، نہیں، بندگی کیے جاؤ، سجدے کیے جاؤ. عقل شیطان نے دھوکہ دے دیا کہ انا خیر منہ قلقتنی من نار وقلقتہ من تین، مجھے آگ سے پیدا کیا، اس کو مٹی سے پیدا کیا، نہیں، عقل اس لیے تھی کہ حکم آیا فسجدت کہ فسجدو سجدہ کرو، تو پھر سجدہ سب کے لیے لازم تھا. یہ نہیں پوچھنا ہے کہ سجدہ تو فقط تیری ذات کے لیے ہے، وہ کیوں سجدہ کروں، یہ مٹی کا پتلا ہے، پیکر انسانی ہے، میرے آنکھوں کے سامنے بنا ہے، یہاں سے تھوڑی مٹی لی، یہاں سے تھوڑی مٹی لی، وہاں سے پانی لیا، وہاں سے عناصر لیے، میرے سامنے یہ مرکب ہے، سمجھ نہیں آئے. سمجھ نہیں ہے، مرکب ہے، جو مرکب ہے محتاج ہے، مگر نہیں، تیرا حکم تھا انی خالق بشرا من تین فَإِذَا صَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. میں مٹی سے ایک بشر کو پیدا کر رہا ہوں، جب میں تسویہ کر لوں اور اس میں اپنی باز روح ڈال دوں، تم سب سجدہ کرو. تو اب عقل کا کام یہ ہے کہ سجدہ کرے، عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ چون و چرا کرے، عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ پوچھے ایسا کیوں ہے، ایسا کیوں نہیں ہے. العقل لمراسم العبودیہ لال ادراک کنہ ربوبیہ، اس کو ادراک کی ضرورت نہیں ہے کہ ربوبیت کا راز کیا ہے. تو آپ نے دیکھا، وہ چاہے تو بندوں کو مسلط کر کے کہے
کہ میری مرضی کا پتہ چلانا ہے تو اس بندے کو دیکھو، اس کی اطاعت کرو، یہ نوح ہے، یہ ابراہیم ہے، یہ موسیٰ ہے، یہ عیسیٰ ہے، یہ ہود ہے، یہ شعیب ہے، یہ ایوب ہے، فاجتبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم، ہم نے ان کو مجتبیٰ کیا ہے، ہم نے ان کو ہدایت کی ہے صراط مستقیم تک، انا اخلصناہم، ہم نے ان کو خالص بنایا ہے، یہ ہمارے مخلص بندے ہیں، ان کی پیروی کرو۔ تو کسی کی مجال یہ نہیں ہے کہ کوئی یہ کہیں کہ آپ تو ہماری طرح سے ہیں، ہم کس طرح سے آپ کی پیروی کریں۔ لوگوں نے یہی اعتراض کیا اور اخلاص گیا، یہی اعتراض کیا، مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق، یہ کیسا رسول ہے، یہ تو کھاتا پیتا ہے، یہ تو بازاروں میں چلتا ہے، ان کو عادت ہو گئی تھی خداؤں کو محرابوں میں بٹھا بٹھا کے، کہ جو نہ کھاتے تھے نہ پیتے تھے، نہ چلتے تھے نہ پھرتے تھے، تو اب جو رسول آیا تو چلتا پھرتا ہوا آیا، کھاتا پی ہوا آیا، تو دیکھ کے کہنے لگے نہیں ایسا نہیں ہے۔ تو آپ نے کہا کہ نہیں صحیح ہے، انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح سے بشر ہوں، اگر یہ کہہ کے رک جاتے، یہ کہہ کے اگر رک جاتے دین کی بنیاد ہل جاتی، یہ کہہ کے اگر رک جاتے انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح بشر ہوں، دین کی بنیاد ہل جاتی۔ نہیں کہا انا بشر مثلکم یوحا الیہ، میں بشر تو ہوں، وہی آتی ہے، وہی آتی ہے، تمہاری طرح سے بشر ہوں۔ دیکھیے عجیب منزل ہے، کبھی عرض کیا تھا پھر یاد رکھیے، یہ کہا کہ میں تمہاری طرح سے بشر ہوں، یہ کہنے کی اجازت نہ دی کہ تم میری طرح سے بشر ہو، یہ اجازت نہ دی کہ تم میری طرح سے بشر ہو، نہیں کہا میں تمہاری طرح بشر ہوں، وہی مجھ پہ آتی، تم میری طرح سے بشر ہو، یہ ناممکن ہے، یہ ناممکن ہے، ہاں ممکن ہے کہ میں تم سے ہوں۔ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، اس نے امیین میں ایک رسول کو نازل کیا، میں تم میں سے ہوں، مگر رسول بغیر احتیاط کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم مجھ سے ہو، یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ میں تم سے ہوں، میں مکی ہوں، قریشی ہوں، مدنی ہوں، ہاشمی ہوں، مطلبی ہوں، تہامی ہوں، میں تم سے ہوں، جغرافی اعتبار سے، نسل کے اعتبار سے، ایک جگ ہونے کے اعتبار سے میں تم سے، مگر یہ اجازت نہیں دی کوئی یہ کہے کہ تم مجھ سے ہو، تم مجھ سے ہو۔ اب ایسا وہی کہہ سکتا ہے یا اسی کے لیے کہا جاتا ہے جس کو رسول اپنے میزان میں تول کر یہ سمجھے، یہ سمجھے کہ اگر میں مرضی الہی کا پابند ہوں، اگر میں مرضی الہی کا پابند ہوں اور اخلاص کی منزل مجھ میں کامل ہے، اور اگر اتنا ہی اخلاص کسی اور میں ہے، تو اس کو کہوں گا کہ تو مجھ سے ہے، تو مجھ سے ہے، حقا کے بنا لا الہ ہے،
آپ نے ملاحظہ فرمایا یہ اخلاص کی منزل ہے. ایک دن ایسا ہوا تھا مغیرۃ بن شعبہ اور عمار یاسر آپس میں الجھ پڑے, کسی بات میں الجھ گئے, کوئی دینی مسئلہ تھا. عمار یاسر سمجھانا چاہتے تھے. عمار یاسر اجلہ صحابہ میں سے ہیں, ان کی ماں پہلی مسلم عورت ہے جو قتل کی گئی, ان کا باپ پہلا مسلم مرد ہے جو قتل کیا گیا راہ خدا میں. عجیب مقام ہے عمار یاسر کا. تو عمار یاسر الجھ گئے, علی ادھر سے جا رہے تھے, کہنے لگے داہو یا عمار, عمار اس کو چھوڑو, اس کو چھوڑو, یہ گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے داہو یا عمار میں ایک راز آج تک پنہاں ہے, وہ یہ کہ اپنے ارادے کو, اپنی باتوں کو, اپنی طبیعت کو, اپنی فکر کو خواہ مخواہ کے مسلط کرنے کی کوشش دوسرے پر نہ کرو جب تک اخلاص نہ ہو. فرمایا داہو یا عمار چھوڑو اس کو, فَإِنَّهُ لَمْ يَأْخُذْ مِنَ الدِّينِ إِلَّا مَا قَارَبَهُ مِنَ الدُّنْيَا, اس لیے کہ اے عمار وہ دین میں سے اتنا ہی لینا چاہتا ہے جتنے دین سے دنیا مل جائے. میرے جملے کو آپ سمجھ گئے؟ اِنَّهُ لَمْ يَأْخُذْ مِنَ الدِّينِ إِلَّا مَا قَارَبَهُ مِنَ الدُّنْيَا, وہ دین میں سے اتنا ہی لینا چاہتا ہے جس سے کہ دنیا مل جائے. آج ہزاروں فقط لا الہ الا اللہ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ مسلمان ماں باپ کی گود میں پیدا ہو کے مجبور ہو گئے ہیں, اس لیے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, ورنہ امتحان کی منزل آئے تو معلوم نہیں کس کا کلمہ پڑھنے لگے. یہ تو اب لا الہ الا اللہ کہنے پہ مجبوری اس لیے ہے کہ مسلم مملکت ہے, اگر نہیں کہتے ہیں تو مصیبت آ جائے گی. اس لیے دین کو لیتے ہیں دنیا بنانے کے لیے. آپ ملاحظہ فرمائیں داہو یا عمار انہو لم یاخذ من الدین الا ما قاربہ من الدنیا, قاف قاربہ من الدنیا, جتنی دنیا ملتی ہے بس اتنا ہی وہ دین چاہتا ہے جس سے مل جائے. وہ علا امد لبس علا نفس ہی لِيَجْعَلَ الشُّبَهَاتِ عَاذِرًا لِسَقَطَاتِهِ, اور عمدن اپنے نفس کو دھوکا دے رہا ہے تاکہ شبہات پیدا کر کے اپنی غلطیوں کو حق بجانب بتانے کے واسطے بہانہ ڈھونڈے. ذرا سا جملہ کمپلیکس ہو گئے. وہ اپنے نفس کو بہانے میں مبتلا رکھنا چاہتا ہے عمدن, اس لیے کہ اپنی غلطیوں پر پردہ ڈالے کہ مجھے تو یہ شبہ ہو گیا تھا, مجھے تو یہ شبہ ہو گیا تھا, یا تو میں داہو. تو آپ نے دیکھا جہاں شبہات آئے یقین گیا, جہاں یقین گیا خلوص گیا. اب اخلاص کے لیے یقین لازم ہے, یقین لازم ہے کہ اتنا یقین, اتنا یقین ہو کہ انسان یہ جانے کہ بس اس کے سوا کچھ نہیں. تو پھر یقین کی منزل جب آ جاتی ہے اور اخلاص جب پیدا ہو جاتا ہے تو پھر نہ درد کا اثر ہوتا ہے, نہ زخم کا اثر ہوتا ہے,
न सिनान और खंजर का असर होता है, न दिन भर के मातम का असर होता है, न सुबह से शाम तक की जहमत का असर होता है। ये कल की गुफ्तगू से मुत्तसिल हो गया कि वो ये समझते हैं कि ये सेल्फ टॉर्चर क्या है, ये यकीन है। आप मारे ये यकीन है कि जिसको यकीन हो जाए वहां कुछ नहीं, वहां कुछ नहीं। इरशाद फरमाया मा ज़ौफा बदनुन अम्मा क़वियत अलैहिन नीयत। हजरत अबू अब्दुल्ला, वो बदन कमजोर नहीं होता जहां नीयत कवी होती। ये देखिए विल पावर, इसी पर तो हजारों किताबें लिखी गई ना। ये आपके पास का इरशाद है, अगर दिल कवी है, नीयत सही है, जिस्म कमजोर नहीं होता। मज़ौफ बदन, तो इस एतबार से रहे इखलास में आगे बढ़ने वाला ये नहीं पूछता कि तेरा ये हुक्म क्यों है, तेरा ये हुक्म क्यों है। वहां इखलास की राह में जाने वाला सिर्फ ये देखता है कि हुक्म क्या है। बस खत्म हो गई आज की गुफ्तगू, सिर्फ इतना कहना चाहता था और इसी मसले को समझाना चाहता था कि इखलास क्या है, इखलास क्या है। इखलास यकीन, यकीन हुक्म पर। अब एक जुमला बाकी रह जाता है, उसको अर्थ करूं और कल के लिए तसलसल छोड़ दूं। ये लोग जो गैर खुदा को वली बनाते हैं, वल्लज़ीन तक़ज़ू मिन दूनिही औलिया, वो लोग जो गैर खुदा को वली बनाते हैं, वो ये कहते हैं मा नअबुदुहुम, हम उनकी परस्तिश नहीं करते, इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, मगर इसलिए कि ये अल्लाह के पास हमको तक़र्रुब दिला दें। आयत के इस टुकड़े को हम पर मुंतबिक करने की कोशिश की गई और ये कहा गया कि देखिए ये वली बना के परस्तिश करते हैं और समझते ये हैं कि अल्लाह तक ये बंदे पहुंचा देंगे। तो कुरान मजीद ने वाज़ह लफ्ज बतलाया कि मा नअबुदुहुम, हम उनकी इबादत नहीं करते मगर इसलिए कि अल्लाह के पास क़ुर्ब हमको मिल जाए। तो हमने हुसैन की कोई इबादत की थी? हमने अली की इबादत की थी? हमने अहले बैत में से किसी की इबादत की थी? हमने एहतराम किया है? एहतराम इबादत नहीं है। हमने पैगंबर का नाम सुन के गर्दन झुका दी है, दुरूद पढ़ते हुए सर झुका दिया है, एहतराम और है, इबादत और है। ये तो उन लोगों के लिए थी आयत जो लातो मनातो हुबलो उज्जा की परस्तिश करते थे, या उसके बाद आज ख्याली लातो मनातो हुबलो उज्जा में मुब्तला हैं और इबादत कर रहे हैं कि नहीं हम इनकी इबादत करेंगे। अरे हमारे पास तो इंसानों का तस्करा है, वो अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की मखलूक हैं। कह चुका हूं परसों की मजलिस में कि कादर मुतलक चाहे तो हजार अली बन जाए, हजार हुसैन बन जाए, मगर चूंकि हकीम अलल इतलाक है, जब देख लेता है कि मकसद मेरा कामिल हो गया तो फिर नहीं बनाता, फिर खल्क नहीं करता। इसलिए कायनात में हुसैन भी एक रहे, अली भी एक। आपने देखा हम बंदगी नहीं करते, परस्तिश नहीं करते, न आलम की परस्तिश है, न गरीब की परस्तिश है, न जुलजन्ना की परस्तिश। ये निशानियां गुजर रही हैं, ये निशानियां गुजर रही हैं,
یعنی احترام ہے، احترام ہے کہ کسی کے نام سے نسبت یہ چیزیں پا گئی ہیں، اس لیے خلیج کو زیادہ پھیلانے کی کوشش نہ کرو، آگے جدائی نہ ڈالو۔ یہ آیت بتلا رہی ہے ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے مگر اس لیے کہ ہم کو اللہ سے ملا دیں۔ ان اللہ یحکم بینہم، اللہ فیصلہ کرے گا، فیما ہم فیہ یختلفون، جس میں ان کو اختلاف ہے، اختلاف اسی میں ہے، اختلاف اسی میں ہے۔ دیکھیے توجہ سے سنیے، یہ ایک آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، جو اس سے ہٹ کر کسی کو ولی بنا، اور اگر وہ خود کسی کو ولی بنائے تو یہ سورہ زمر کی آیت ہے، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، قرآن میں کوئی اور بھی آیت ہے؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ اللہ ولی، رسول ولی، وہ صاحبان ایمان ولی ہیں جو حالت رکوع میں زکاۃ دیتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں۔ اور اگر وہ خود کسی کو ولی بنائے اور یہ کہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، دوستان خدا وہ ہیں جن کو نہ خوف طاری ہوتا ہے نہ حزن طاری ہوتا ہے، جو اللہ نے جس کو اذن دیا ہو وہ مادون نہیں ہے۔ میم الف دال واو نون، مادون یعنی اس کے علاوہ۔ اب دوسرا لفظ ہے مازون، میم الف زال واو نون، جو اذن پایا ہوا ہو تو ایک مادون ولی ہے، ایک مازون ولی ہے۔ مادون ولی کے پاس جاؤ گے یقیناً دھوکا کھاؤ گے، اور مازون ولی کے پاس جاؤ گے تو رسول خود آواز دیں گے من کنت مولا صحابہ۔ یہ اذن ہے نبی اذن یافتہ ہے، نبی اذن یافتہ ہے۔ آپ آنے والی تقریر میں سنیں گے، نبی اذن یافتہ ہے۔ اب جس کو وہ اذن دے دے، جس کو وہ اذن دے دے، اسی واسطے عزیزو آپ کو یاد ہے میری تقریروں میں فرقہ واریت پہ گفتگو نہیں کرتا ہوں، میرا مطلب تو محبت اہل بیت تک جا کے ختم ہو جاتا ہے، میں مکاتب فقہی سے بحث نہیں کرتا۔ دیکھیے یہی وجہ ہے مازون ولی کی کہ آج دنیا میں جتنے اولیاء ہیں، جتنے اولیاء سمجھے جاتے ہیں، وہ خواجہ بند نواز ہوں، غریبن نواز ہوں، خواجہ اجمیری ہوں، خواجہ نظام الدین اولیاء ہوں، وہ سید علی حجویری ہوں، سید علی کشمیری ہوں، وہ سید علی ہمدانی ہوں، وہ کہیں کسی مقام پر بھی ہوں، وہ باپ دادا کا نسب نامہ نہیں پڑھتے، وہ اپنے ان اجازوں کو پڑھتے ہیں کہ مجھے کس نے اذن دیا، ان کو کس نے اذن دیا، ان کو کس نے اذن دیا، اور اس کے بعد اب وہ اذن جو آخر میں لیتے ہیں تو علی سے لیتے ہیں اور کہتے ہیں علی نے اذن لیا محمد سے۔ آپ دیکھیں گے نظام الدین اولیاء کے عرس پر، خواجہ اجمیری کے عرس پر آل انڈیا ریڈیو اس اذن نامے کو اعلان کے ساتھ سناتا ہے، ایک ایک کا نام لے کر کہ کس سے اذن لیا، علی سے اذن لیا، علی نے رسول سے اذن لیا۔ علی میں رسول میں اب
کوئی واسطہ نہیں رہا، واسطہ نہیں رہا، اس لیے کہ سارے اولیاء کی نگاہ میں ہے غدیر. سارے اولیاء کی نگاہ میں غدیر، کے وہاں سے ولایت ملی ہے. توجہ چاہتا ہوں، پریشان نہ ہوں. اگر رسول یہ کہتے کہ میں زمین میں اللہ کا خلیفہ ہوں، میں زمین میں، جیسا خود آپ نے قرآن میں پڑھا انی جاعل فی الارض خلیفہ، تو آدم سے تو ہمارے حتمی مرتبت افضل ہے نا. جو میں زمین میں خلیفہ اپنا بنا رہا ہوں، تو خود رسول کہتے کہ میں اللہ کا خلیفہ ہوں. تو آپ کو تعجب ہوگا کہ غدیر میں خلافت سے بحث نہیں ہوئی. خلافت سے بحث نہیں ہوئی، کیونکہ معلوم تھا رسول کو کہ خلیفۃ المسلمین کا نام ترکان آل عثمان تک جائے گا. سلاطین ترکیہ تک یہ لقب استعمال کریں گے، اور جہاں اذن نہ ہوگا وہاں یہ نام جائے گا. اس لیے پیغمبر نے کمال عصمت سے اور کمال علم سے وحی ربانی کی بنا پر ایک ایسے لفظ کو چن لیا کہ جس کو بعد میں کوئی استعمال نہ کر سکا. تو یہ ہے منزل ولایت. منزل ولایت وہی جہاں یقین ہو، اور اتنا یقین لو کشف الغطاء لمزدت تو یقینا، اگر میرے سامنے سے حجاب سارے ہٹ جائیں تو میرا یقین جہاں ہے وہیں رہے، وہیں رہے گا. ان کا سارا گھرانہ ہی ایسا ہے، ان کا سارا گھرانہ ہی ایسا ہے. یقین حسینی، یقین حسینی، بچپن سے یقین ہے کہ میں قتل کیا جاؤں گا. بچپن سے یقین، جب گفتگو ہوتی ہے یہی کہتے ہیں، جب گفتگو ہوتی ہے یہی کہتے ہیں کہ میرے نانا نے مجھ سے کہہ دیا ہے کہ میں قتل کیا جاؤں گا. ام سلمہ نے روکا تو کہا نانی میں جا رہا ہوں، واپس نہیں آؤں. ابن عباس نے روکا تو کہا ابن عباس نانا میرے کہتے تھے ان اللہ شاء ان یراک قتیلا، اللہ نے یہ چاہا ہے کہ تجھ کو قتیل دیکھے. مسلم نے عقیل کو رخصت کیا تو گلے مل کے بہت روئے، مسلم بھی بہت روئے. بار بار سواری تک جاتے، دوڑ کے آتے، پھر قدموں پہ گر پڑتے. تو کہنے لگے کیوں مسلم، کیا بات ہے، تم بار بار واپس کیوں آ رہے ہو؟ کہا مولا اب یہ صورت نظر نہیں آئی، اب اس صورت کو نہیں دیکھ سکوں گا، اس لیے بار بار رو رہا ہوں. اتنا یقین بڑھا ہوا ہے اولیاء اللہ کا. السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احباؤه، اے دوستان خدا تم پر اللہ کا سلام ہو. تم بندے ہو، تم بندے ہو، تمہارا ذکر اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم میں بھی خلوص آ جائے، یقین آ جائے. بندگی اللہ کی، عبادت اللہ کی، لا الہ الا اللہ، سوا اس کے کوئی قابل پرستش نہیں. مگر اس لا الہ الا اللہ کو قائم کرنا، ثابت کرنا اسی وقت ممکن ہے جبکہ اخلاص ہو. اخلاص بھی ایسا اخلاص کہ بڑی سے بڑی قربانی کا وقت آ جائے تو مالک کچھ نہیں، مالک کچھ نہیں. اور ایسی منزل پر، کسی ایک منزل، منزل سفر پر امام خیمے سے باہر صبح کی نماز کے بعد تشریف فرماتے کہ ایک مرتبہ نوجوان بیٹے نے سعادت حاصل کی قدم بوسی کی، کہا علی اکبر
آج سویرے آ گئے. کہا بابا میں نے ایک عجیب خواب دیکھا. کہا علی اکبر کیا خواب دیکھا؟ کہا بابا میں نے خواب دیکھا کہ آپ ایک ایسے صحرا میں کھڑے ہوئے ہیں جہاں مختلف قسم کے جانور آپ پہ حملہ کر رہے ہیں. اور بابا آپ ایسا معلوم ہوتا ہے خون کی ندی میں کھڑے ہوئے ہیں. بابا میں نے دیکھا آپ کا داہنا ہاتھ کاٹا گیا. بابا میں نے دیکھا آپ کا بایاں ہاتھ کاٹا گیا. بابا میں نے دیکھا آپ کی کمر ٹوٹ گئی. اس کے بعد بابا میری آنکھ کھل گئی, میں روتے ہوئے اٹھا, نماز پڑھی, آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, خواب کی تعبیر چاہتا ہوں. تو فرمانے لگے بیٹا وہ میدان کربلا ہے جہاں میں جا رہا ہوں. علی اکبر وہ جو بایاں ہاتھ کٹے گا وہ قاسم میرا بھتیجا ہو جس کی لاش میں اٹھا لاؤں. وہ جو میری کمر ٹوٹے گی وہ میرا 32 برس کا بھائی عباس ہوگا کہ جس سے میری قوت سلب ہوگی. اور یہ کہہ کے میرا امام چپ ہو گیا. علی اکبر نے صورت دیکھی اور تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگے بابا اور سیدھا ہاتھ حسین ابن علی کرسی سے کھڑے ہو گئے اور صحرا کی طرف جانے لگے. علی اکبر بھی پیچھے پیچھے چلے. کہا بابا تعبیر خواب کی مکمل کیجئے. تو کہنے لگے علی اکبر آہستہ بولو, پھوپھی سن رہی پھوپھی سن رہی تھی بیٹا میرے لال, وہ تم ہو گے علی اکبر کہ جب تم دنیا سے جاؤ گے تو میں آواز دوں گا علی دنیا بعد کل افا, تیرے بعد دنیا کی زندگی برخاست.